چیچاوتی میں 16 سالہ لڑکی اور اس کے بھائی معصوم کو اغوا ہونے کے معاملہ پر ڈی پی او ساہیوال صادق بلوچ کا فوری نوٹس. ایس ڈی پی او چیچاوتنی سرکل اور ایس ایچ او تھانہ سٹی چیچاوتنی کو ملزمان کی فوری گرفتاری اور مخفیان کی بازیابی کے لیے ہدایت. ترجمان ضلع ساہیوال پولیس کے مطابق ایس ایچ او سٹی چیچاوتی محمد اعجاز کا بر وقت کارروائی کرتے ہوئے وقوع میں استعمال ہونے والی کار اور اس کا ڈرائیور گرفتار کر لیا. مغویان کی بازیابی اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس ٹیمیں چھاپے مار رہی ہیں.